خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور ہماری آنے والی تاکہ ویڈیو آپ کو بآسانی مل جائے, ہماری ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں, اور اگر آپ کو پسند آتی ہے تو, اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا پھر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو الحمدللہ فی سبیل اللہ ہے, آپ تشریف لائیں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی اور آپ ہماری وظائف اور عملیات سے بھی فیضیاب یا فیض حاصل کر سکتے ہیں. آج کی سب سے پیاری بات کی طرف چلتے ہیں, کیونکہ میں نے یہ وظائف اور احادیث کا اس لیے رکھا کہ انسان کے جو روح کی غذا ہے وہ بھی انسان کو ملتی رہے, اور ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیثیں بھی آپ تک پہنچتی رہیں. 50 سال کے گناہ آج میں آپ کو ایک حدیث بتاؤں گی اور ساتھ میں پڑھائی بتاؤں گی, وہ آپ کریں انشاءاللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص 50 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھے, مطلب کہ یہ نہیں کہ قل ھو اللہ احد اللہ صمد, مطلب پوری سورہ نہیں پڑھنی, آپ نے صرف اتنا سا لفظ پڑھنا ہے قل ھو اللہ احد, اللہ صمد نہیں پڑھنا, ٹھیک ہے, اس سے آگے سورت نہیں پڑھنی. اللہ تعالیٰ اس کے 50 سال کے گناہ, صغیرہ کبیرہ نہیں میں کہہ رہی, صغیرہ گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے. کبیرہ سچی توبہ سے ہوتے ہیں, اگر آپ نے کوئی گناہ کیا ہو یا آپ اپنے گناہوں کو معاف کروانا چاہتے ہو نا تو پہلے آپ 2 نفل پڑھیں, نفل توبہ کے, اللہ پاک سے توبہ کے 2 نفل اس طرح پڑھیں گے, اللہ پاک نیت کریں, کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں, نیت کریں اللہ پاک نفل دو رکعت نماز نفل توبہ, وقت توبہ کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے مطلب کہ یہ کہنا ضروری ہے, ٹھیک ہے نا, دل میں تو چلو نیت ہوتی ہے لیکن اس طرح ضرور کہا کریں, وقت توبہ کا منہ میرا کعبہ کی طرف, خانہ کعبہ کی طرف, اللہ اکبر, تو آپ نفل ادا کریں, ٹھیک ہے, یہ نفلوں کی نیت آپ کریں, انشاءاللہ آپ کے جتنے بھی صغیرہ بھی کبیرہ بھی جو بھی گناہ ہے اللہ پاک الحمدللہ سچی توبہ سے ہی معاف ہونی ہے تو الحمدللہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے. اور یہ آپ ضرور الحمدللہ ایک دفعہ یہ جو درود پاک کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا وہ بھی آپ کریں, انشاءاللہ قل ھو اللہ احد کا بھی کریں, انشاءاللہ الحمدللہ آپ کی ساری پریشانی ختم ہو جائے گی اور آپ کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے. آج یہ سب سے پیارے وظائف کی طرف چلتے ہیں. جو لوگوں کو بہت میں نے دیکھا ہے پریشانی ہے, بہت سے میرے پاس کمنٹس آ رہے ہیں, آپ ہی اتنی زیادہ پریشانی ہے کہ ہم سے کوئی وفا نہیں کرتا, ہم جس سے پیار کرتے ہیں وہ ہم سے نفرت کرنے لگ جاتا ہے, چاہے وہ ہمارا بھائی ہو, بہن ہو, یا ہمارا عزیز ہو, قارب, یا ہمارا کوئی دوست ہو, یا کوئی بھی ہو, اور شوہروں کے اندر بھی اور بیویوں کے اندر بھی یہ سب چیزیں آ رہی ہیں. تو یہ میں وظیفہ صرف اتنا کہوں گی کہ جو آج میں وظیفہ بتانے لگی ہوں تو برائے مہربانی کر کے اس کا غلط آپ نے استعمال بالکل بھی نہیں کرنا, کیونکہ غلط استعمال کرنے سے پھر نقصان ہی ہونا ہے, فائدہ تو کوئی نہیں آپ کا ہونا نا, تو آپ نے اپنا نقصان تھوڑی کرنا ہے, آپ فائدہ کریں. تو یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں بس آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے الحمدللہ اللہ کے حکم سے, دیکھیے گا کتنا نیا وظیفہ ہے اور آپ کو فرق پڑتا. صرف اور صرف یا مغنی کا وظیفہ ہے, یا مغنی, ٹھیک ہے, 741 مرتبہ یا 321 مرتبہ یا پھر 101 مرتبہ, 33 مرتبہ یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو بہت جلدی ضرورت ہے اس وظیفے کی تو کم از کم 721 مرتبہ یا پھر 701 مرتبہ, 711 مرتبہ, 733 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں, اسی طرح 300 دفعہ بھی آپ کر سکتے ہیں, جس طرح میں آپ کو کوانٹٹی بتاتی ہوں اس طرح آپ کر سکتے ہیں. اول آپ کے دروشی کے ساتھ آپ یہ وظیفہ کریں یا مغنی کا وظیفہ کریں. اور ایک چھوٹی سی سورت ہے سورہ کوثر, اس کا سورہ کوثر آپ نے صرف ایک ہی مرتبہ پڑھنی ہے, ٹھیک ہے نا, سورہ کوثر آپ ایک ہی مرتبہ پڑھو گے, اور یا مغنی جو ان سے آپ نے اتنی کوانٹٹی میں پڑھنی ہے, اول آپ کے دروشی کے ساتھ ایک ہی مرتبہ دروشی آپ پڑھیں گے. آپ یقین مانیں, چاہے وہ آپ کا ہسبینڈ ہے, چاہے وہ آپ کی ہسبینڈ نہیں تو وائف ہے, اگر بہن ہے تو بھائی کر لے, اور اگر بھائی ہیں تو بہنیں کر لے, اور اگر آپ کی فیملی ممبرز میں کوئی اس قسم کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ ان کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اپنے دوست احباب کے لیے بھی کر سکتے ہیں, لیکن جائز کام کے لیے وظائف کو استعمال کیا کریں تاکہ ہمیں بھی گناہ نہ ہو اور آپ بھی جو ان سے ہیں گناہگار نہ ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ وظیفہ الحمدللہ کریں. آپ یقین مانیں کہ آپ کے علاوہ اس کو کچھ دکھائی نہیں دینے والا. آپ دعا کریں وظیفہ کر کے, آپ دعا کریں, اپنے تصور میں دعا کر سکتے ہیں, اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ فلاں انسان کا دل موڑ دے, اگر وہ بے وفا ہے, وہ ظالم ہے,
ٹھیک ہے, اللہ پاک اس کا دل موڑ دیں, تو یقین مانے اس کا دل جو ہے پگھل جائے گا اور آپ کی طرف وہ مائل ہو جائے گا. لیکن توکل مضبوط رکھا کریں. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وظیفہ ہم کر رہے ہیں لیکن ہم یقین کامل نہیں, مطلب کہ پختہ یقین کامل کے ساتھ وہ وظیفہ بالکل بھی نہیں کرتے. تو یہ سب گناہ ہے. اس طرح کے کوئی کام نہ کیا کریں جس میں مطلب کہ گناہ کی جو ہے بات آپ کہہ سکیں, دعا کر سکیں. آپ دعائیں مانگ رہے ہیں, آپ گناہ کی کوئی بات نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے نا. تو یہ وظیفہ آپ لازمن کیجئے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں اپنے کسی پیاروں, اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.